السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم دعاؤں کی سیریز کی تیسری ویڈیو بنائیں گے جس میں ہم کھانا کھانے سے پہلے کی دعا سیکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کھانا نوش فرماتے تو آپ اس سے پہلے دعا پڑھتے۔ فرمایا کہ کھانا کھانے سے پہلے اللہ کا نام لو، اور آپ نے فرمایا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ اور اپنے سامنے سے کھاؤ۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اگر کھانا کھانے کے دوران دعا بھول جاؤ تو پھر یہ دعا پڑھو، بسم اللہ اولہ و آخرہ۔ تو میرے محترم بھائی دوستو، کھانا کھانے سے پہلے اگر ہم یہ دعا پڑھیں گے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت وہ زمین و آسمان سے زیادہ قیمتی ہے۔ فرمایا کہ اگر ایک کپڑا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے لگا کے ہٹا لیا جائے، فرمایا کہ وہ کپڑا زمین و آسمان سے زیادہ قیمتی ہے۔ تو جو سنت عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے نکلا ہے وہ اللہ کو کتنا محبوب اور قیمتی ہوگا۔ تو آپ یہ دعا پڑھتے تھے، بسم اللہ وعلی برکت اللہ۔ آپ نے فرمایا کہ اگر اس میں سے بھول جائے تو پھر اس کو پڑھے، بسم اللہ اولہ و آخرہ۔ اس سے میرے محترم بھائی دوستو، اس کے کچھ آداب بھی بتائے کہ آپ نے فرمایا کہ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لیے جائیں، اور دائیں ہاتھ سے کھانا کھایا جائے، اور بیٹھ کے کھانا کھایا جائے، اور اس کو چھوٹے چھوٹے نوالوں میں چبا چبا کے اس کو کھایا جائے، اور اپنے سامنے سے کھایا جائے۔ اور آپ نے فرمایا کہ ایسی حالت میں نہ کھائے کہ اگلے بندے کو کراہت محسوس ہو۔ تو اس لیے ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت زندگی کو جتنا فالو کریں گے، اللہ پاک ہماری دنیا و آخرت کو اتنا زیادہ قیمتی بنائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔